हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है दाऊद खुस्तर। आज हम रिएक्ट करने वाले हैं मुफ्ती तारिक मकसूद की वीडियो पे। वीडियो को टाइटल है रमज़ान में सेहत बनाने की बेहतरीन नुस्खा। आइए हम जानते हैं इस वीडियो में। चलो वीडियो शुरू करते हैं। देखो इफ्तारी में खाना क्या है। रमज़ान जो है ना, सेहत बनाने का बड़ा बेहतरीन नुस्खा है। इसमें अल्लाह आपको मौका देता है अभी कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करवा दो। लेकिन रमज़ान में लोगों का मोटापा कम होने के बजाय बढ़ता है, क्योंकि इफ्तारी में तबीयत से तेल वाले पकोड़े फोड़ते हैं, तबीयत से बिरयानियाँ खाई जाती हैं, चाट और ये और वो एक ही दम इतना खाया जाता है कि आम दिनों में डिवाइड करके खाते थे, थोड़ा गनीमत थी, अब एकदम फोड़ते हैं। तो सेहत बनने के बजाय बिगड़, और रमज़ान में मौतें भी होती हैं। तो इसलिए रमज़ान का अल्लाह ने जो आपको पैकेज दिया है ना, इफ्तारी में आप खाएं क्या, हटो बच्चों हो जाएंगे आप 15-20 दिन मेरी बताई हुई खुराक अगर खाएंगे, 15-20 दिनों के बाद आपको ऐसा लगेगा कि मुफ्ती साहब जो 4 शादियों पे बयान करते थे वो गलत नहीं, कुछ उनमें हकीकत है। वो बातें आपको जो भी बुरी लगती है ना, वो अच्छी लगना, बोलो शुरू, जवान हो जाएंगे आप। एक काम आपने ये करना है कि ऑयल को सहरी इफ्तारी से निकालना, कुकिंग ऑयल। क्या करना है, बोलते क्यों नहीं, ऑयल को निकालना। जैतून का तेल 1-2 चम्मच इस्तेमाल कर लें आप, समझते हो। देसी घी भी नहीं, घी भी छोड़ने फिलहाल थोड़े दिनों तक। देसी घी वैसे अच्छी चीज़ है लेकिन छोड़ने फिलहाल, दुनिया छोड़ने से पहले बेहतर है कि आप हर किस्म का घी छोड़ दें। वो जैतून का तेल 2-3 चमचे पी लिया करें 24 घंटे में। दूसरा काम आपने ये करना है कि रोटी चावल को कम करें, गंदुम को भी, और बोलो ना सहरी में गंदुम बहुत ज़्यादा फोड़नी है और ना इफ्तारी में, ना रात को किसी में, गंदुम भी और चावल। समझते हो कि नहीं समझते हो। ज़्यादा जो आपने फोकस करना है ना, वो खजूर को। खजूर बहुत पावरफुल चीज़ है, पेट नहीं भरता उससे, मगर जो काम रोटी करती है ना और जो एनर्जी चाहिए वो खजूर से हमें ज़्यादा मिलती है। हमारे यहाँ इफ्तारी में खजूर के साथ इतनी ज़्यादती होती है कि एक खजूर की सुन्नत समझ के रोज़ा इफ्तार किया और फिर डायरेक्ट आ गए बिरयानी पे, कोल्ड ड्रिंक पे। अबे ये पेट भर के खाओ यार, तबीयत से खाओ, इस वक्त हज़म भी होगी, जुज़्वे बदन भी बनेगी। आम तौर पे खजूर आसान नहीं होती हज़म करना, खजूर आसानी से भी कितना कुछ खाया हुआ होता है, खजूर के लिए मैदा तैयार ही नहीं होता। इफ्तारी में आप तजर्बा करके देख लें, जितनी भी खजूरें खा लें आपका पेट खराब नहीं होगा। तो ज़्यादा खाएं खजूरें। और ये कोल्ड ड्रिंक को एक तरफ रखें आप। अगर आप अव्वल तो शरबत, मैं तो कभी भी इफ्तारी में शरबत नहीं पीता, क्योंकि इफ्तारी में तजर्बा है कि शरबत अगर आपने पी लिया या पेट भर के रोटी खा ली तो मगरिब पड़ते ही आप टोन हो जाते हैं, किसी काम के तरावी के काबिल तो आप रहोगे। टन नाटन, बस मैं हूँ सुन्नी टन टनाटन वाला, मैं हूँ कादरी सुन्नी टन टनाटन वाला हिसाब बन जाएगा। ना तरावी पढ़ी जाएगी ना पढ़ाई जाएगी। पीछे देखो लोग तरावी में पहली रकत से ही झूमना शुरू कर देते हैं, सो रहे। ये वो लोग हैं जिन्होंने इफ्तारी में रोटी पेट भर के खाई होती है, चावल पेट भर के। अगर ये चावल या रोटी से पेट ना भरते, खजूरें खाते या और कोई चीज़ खा लेते, मकई खा लेते, लोबिया की चाट खा लेते, लोबिया खाएं उसकी चाट बना के, मज़े की भी होती है। सफ़ेद चने भी खा लें, वो भी ठीक है। कार्बोहाइड्रेट जो है ना वो कम होना चाहिए। कार्ब वाली चीज़ें क्या होनी चाहिए, कम होना चाहिए। ऐसी चीज़ें जिनमें निशास्ता होता है, मिठास हो, जैसे रोटी में तो बहुत कार्ब है ना, चावल में बहुत कार्ब है, ये कम खाएं। बाकी आप दालें खाएं, आप चाट खाएं, बेशक सफ़ेद चने की चाट खा लें, दही बड़े खा लें, तो कोई इतना मसला नहीं है। जायदादें खा के बैठे हुए होते हैं लोग, तो दही बड़े आराम से हजम हो जाएंगे। तो यानी कुछ भी खा लें आप इफ्तारी में, बेहतर है कि खजूर ज़्यादा खाएं। एक सेकंड, लेकिन आपने इफ्तारी में रोटी और चावल कम। तो 3-4 दिन आपको टेंशन होगी, उसके बाद आदी हो जाएंगे, फिर मज़ा आना शुरू होगा कि यार क्या तबीयत हल्की फुल्की, आंखों में रोशनी तेज़ हो जाएगी। तो सहरी में भी आपने रोटी और चावल को कम करना है और ऑयली चीज़ों को, और इफ्तारी में भी रोटी चावल को आपने कम करना है। जब भूख लगे लोबिया की चाट खा ली,
یا سفید چنے کی چاٹ کھا لی یا کالے چنے کی چاٹ. پکوڑے بھی اتنا کوئی مسئلہ نہیں کریں گے, پکوڑے بھی کھا, بیسن ہے نا وہ بھی اتنا مسئلہ نہیں کرے گا پکوڑا. زیادہ جو ٹینشن دے گی نا آپ کو روٹی اور چاول اور یہ کولڈ ڈرنک اور شربت پیو ٹن. جس خوراک کو کھانے کے بعد انسان ٹن ہو رہا ہے نا, سنی ٹن ٹناٹن بن رہا ہے, تو سمجھ لو یہ خوراک آپ کی باڈی میں فیٹ پیدا کر رہی ہے. یہ خوراک کیا کر رہی ہے آپ کی باڈی میں, یہ اصول یاد رکھو. شربت پیتے ہی ٹن ہوتی ہے, طبیعت کی نہیں ہوتی تو تجربہ کر کے دیکھ لیں. اس کا مطلب یہ کیا پیدا کر رہی ہے, فیٹ, یہ باڈی کو موٹا کر رہی ہے. روٹی کھاتے ہی طبیعت کیا ہو جاتی ہے, ایک دم آدمی کو غنودگی, یہ کیا کر رہی ہے, یہ نفسی. ضروری ہے روٹی, لیکن آپ کو میں رمضان کا پیکج دے رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. اور چاول کو بھی آدھی روٹی کھا لیں بس, بہت ہے. باقی دوسری چیز پھل فروٹ کو فوکس. گوشت کھائیں طبیعت سے, اللہ نے اگر پیسہ دیا گوشت کھائیں, مچھلی کھائیں, گوشت کھائیں, یہ چیزیں کھائیں گے فائدہ ہوگا, نقصان نہیں ہوگا. لیکن روٹی چاول اگر آپ نے اسی اسپیڈ سے پھوڑنا شروع کیے جس اسپیڈ سے آپ کھا رہے ہیں, تو رمضان آپ کو کولیسٹرول کا تحفہ دے کر جائے گا, فیٹ چڑھا کے جائے گا, آنکھوں کی بینائی خراب ہو جائے گی آپ کی, شوگر کی بیماری پیدا ہوگی, ہارٹ اٹیک کے خطرے. بہت سے لوگ افطاری کرتے ہی لیٹے تو اٹھے, پولیس بھی آ کے اٹھایا, پولیس سے بھی ایسے کئی کیسز میرے سامنے آئے ہیں کہ سحری کھا کے سوئے تھے اور پولیس بھی ان کو نہیں اٹھا. کیونکہ سحری میں جس قسم کی چیزیں کھائی ہیں ان کے بعد اگر بندہ اٹھ جائے تو یہ حیرانگی کی بات ہے کہ آپ اٹھے کیسے. آپ نے تو اٹھنے کا کوئی آپشن, کھجلا کھا رہے ہیں سحری میں, اتنا آئل سے بھرا ہوا ہوتا ہے, پینیاں کھا رہے ہیں, اور یہ آئل بھی مارکیٹوں کا آئل جس کا پتہ نہیں ہے کہ یہ کس چیز کا تیل ہے. تو اس لیے تھوڑا سا اپنے آپ کو تمیز سے لے آئیں. لیمن پیا کریں, وٹامن سی ملتا ہے, تو اس سے آپ دیکھو ایسے نتھر جاؤ گے, ہٹو بچوں ہو جاؤ گے. آپ عید کی چاند آپ کو سب سے پہلے نظر آئے گا, آپ کی آنکھیں اتنی تیز ہو جائیں گی, سب سے پہلے آپ کو چاند نظر آئے گا, آپ بولو گے واہ بھائی واہ سبحان اللہ. تو بہت فائدہ ہوگا, لیکن ایک ہفتے کی پریکٹس کرنی پڑے گی اس کے لیے, اور اس سے کوئی کمزوری نہیں ہوگی. یہ روٹی ختم نہیں کرنی ہے, یاد رکھو, کم کرنی ہے. ختم کرنے سے نقصان ہوگا. چاول بھی ختم نہیں کرنا ہے, کم کرنا ہے, بہت کم کرنا ہے. باقی گوشت کو زیادہ فوکس کرنا ہے. دودھ پیے, گوشت کھائیں, کھجوریں کھائیں, اور شربت نہ پیے. چینی کا استعمال بولو بالکل لائف سے ویسے ہی چینی نکال دینی چاہیے. تو یہ بڑا خاندانی پیکیج ہے, بڑا مزہ آئے گا آپ کو. جی کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ دیکھو ایک بات یاد رکھو, ایک ٹائم کھایا کرو. افطاری میں بھی کھا رہے ہیں, پھر مغرب کی نماز پڑھ کے بھی کھا رہے ہیں, یہ پاگلوں والی حرکت ہے. وہ تو بہترین, یہ تو بہت اچھا کام ہے. میری تو عادت ہے, ہاں مجھے پتہ ہے, میری تو عادت ہے, میں ہمارے یہاں 15 منٹ بعد مغرب کی نماز ہوتی ہے, میں افطاری میں کھا لیتا ہوں جتنا کھانا ہوتا ہے, اس کے بعد بس بہت اگر کبھی تراویح کے بعد بھوک لگی تو کھا لیا, ورنہ نہیں. لوگ کیا کر رہے ہیں, پہلے افطاری میں کھاتے ہیں, پھر مغرب کی نماز پڑھ کے آئیں, پھر جا کے کھانا کھائیں گے. حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ ہماری بھوک, کیونکہ جب وقفہ آتا ہے نا تو بھوک نہیں رہتی, تو یہ پیٹ خراب ہوتا ہے. رمضان میں بیماریاں کم ہونے کے بجائے بڑھتی ہیں, تو رمضان بدنام ہوتا ہے اس سے. وہ حالانکہ رمضان کا قصور نہیں ہے, وہ آپ کا اپنا قصور. تو اگر آپ نے افطاری کے فوراً بعد کھانا کھانا ہے تو افطاری میں 2-3 کھجوریں کھائیں, نماز پڑھیں, پھر کھانا کھائیں. لیکن اگر نہیں ہے تو پھر تمیز سے کھانا کھا لیں, اور مسجد کے امام کو بولیں کہ تھوڑا لیٹ پڑھا دو بھائی, کوئی بھاگے نہیں جا رہے یار, تھوڑا 1 مہینہ ہے, کھانے تو دو تمیز سے. وہ بھی کھڑے ہوئے ہوتے ہیں مؤذن صاحب, بس ادھر آدھا جلدی کھا رہا ہے اور ادھر اذان کی آواز آ گئی, جگالی کرتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں مسجد میں. میں نے تو دیکھا چلتے چلتے دسترخوان سے پکوڑا پکڑ رہے ہوتے ہیں, نماز پڑھنی اور چلتے چلتے ایک پکوڑا. یہاں مغرب کی نماز میں تاخیر جائز نہیں ہے, لیکن ایک عذر ہے, تو ہم تو کوشش کرتے ہیں اذان اور مغرب میں کم از کم 15 منٹ میں بھی جس کم وقت کا پیٹ نہ بھرے نا, تو یہ پیٹ نہیں ہے, یہ لالو کھیت ہے. یہ کچھ بھی کھائے گا اس کا پیٹ نہیں بھر سکتا. اس کو فوکس کریں, بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. صحت بڑی خاندانی ہو جائے گی. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.